بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة، واهدني فيه لبراهينك الساطعة، وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة، بمحبتك يا أمل المشتاقين. خدايا آج کے دن مجھے اپنی وسیع اور بے بہار رحمت سے حصہ دے، ہدایت دے مجھے اپنے سبھی روشن دلائل کی طرف، اپنی محبت کے وسیلے سے میرے ہاتھوں کو تھام، اپنی رضاؤں کی طرف لے جا، اے شوق میں ڈوبے ہوں کی آرزو.